بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنی علما. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس یو آر آل فائن انجوائنگ گڈ ہیلتھ. ٹوڈے آر ٹاپک از ٹرانسفر آف ایج اینڈ موڈ آف ٹرانسفر آف ایج. چیپٹر نمبر 9 ٹرانسفر آف ہیٹ. ایسے لوز آف دس چیپٹر ول بی Thermal energy is transferred from one region of higher temperature to a region of lower temperature. Students will be able to describe in terms of molecules and electrons and how heat transfer occurs in solids. State the factor affecting the transfer of heat through solids conductors and hence define term thermal conductivity. And students will be able to solve the problems based on thermal conductivity of solid conductors. They will be able to write examples of good and bad conductors of heat and describe their uses. Explain the convection currents in fluids due to difference in density. State some examples of heat transfer by convection in everyday life. They will be able to explain that insulation reduces the energy transfer by conduction, and also they will be able to explain the process of radiation, and they will be able to explain how radiations come from the sun to our earth. Topic is transfer of heat. First of all, we will discuss about transfer of heat. Thermal energy from a hot body flows to a cold body in form of heat. This is called transfer of heat. Yani kisi bhi energy ka, yani for example you can say ki heat ka kisi garam body se thande body ki taraf flow karna, اس وقت تک فلو کرنا جب تک کہ ان دونوں کا ٹمپریچر بیلنس نہ ہو جائے آپ کے پاس ٹرانسفر آف ہیٹ کہلاتا ہے. اور ہیٹ آپ کے پاس ہمیشہ ہاٹ باڈی سے کولڈ باڈی کی طرف ٹرانسفر ہوتی ہے. اب آپ کے پاس تین طرح کے پروسیسز ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے آپ ہیٹ کو ٹرانسفر کروا سکتے ہیں. کنڈکشن، کنویکشن اینڈ ریڈیشن. کنڈکشن جو ہوتی ہے وہ آپ کے پاس میٹل کے اندر ہوتی ہے، یعنی سولڈ سبسٹانسز کے اندر جو ہیٹ ٹرانسفر ہوتا ہے وہ کنڈکشن کے تھرو ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو آپ کے پاس لیکوڈ سبسٹانسز کے اندر اور گیسز کے اندر ہوتا ہے وہ کنویکشن کے تھرو ہیٹ ٹرانسفر ہوتا ہے. اور جو ریڈیشنز ہوتی ہیں وہ آپ کے پاس، آپ سمپلی اگزامپل لے سکتے ہیں سن کی، کہ وہ سن ریز جو آپ کے پاس آتی ہیں زمین تک، یعنی آپ کو جو تپش محسوس ہوتی ہے سن ریز سے، جو سن ریڈیشن سے، وہ آپ کے پاس ٹرانسفر آف ہیٹ تھرو ریڈیشنز کہلاتا ہے. یعنی نارملی آپ کے پاس ایسا پروسیس جس میں کہ آپ ہیٹ ٹرانسفر کرتے ہیں ہاٹ باڈی ٹو کولڈ باڈی، آپ کے پاس ٹرانسفر آف ہیٹ کہلاتا ہے. اور اس لیے پروسیس تین طریقے سے پرفارم کیا جاتا ہے، کنڈکشن، کنویکشن اینڈ ریڈیشن. فرسٹ آف آل وی ول ڈسکس اباؤٹ کنڈکشن. دا ہینڈل آف میٹل اسپون ہیلڈ ان ہاٹ واٹر سون گیٹ وارم. یعنی آپ اس کی سمپل اگزامپل لے سکتے ہیں کہ جیسے ہی آپ پانی کے، گرم پانی ہے آپ کے پاس، گرم پانی کے آپ اندر ایک حصے کے اسپون کو ڈپ کر دیں، تھوڑی دیر بعد آپ کو اس کا دوسرا حصہ بھی جو کہ ٹھنڈا تھا آپ کے اندر، ہاتھ کے اندر، وہ آپ کو گرم محسوس ہونا شروع ہو جائے گا. تو یہ گرم محسوس کیوں ہوگا؟ کہ آپ کے پاس ہیٹ ٹرانسفر ہوگا، یعنی ہیٹ ٹرانسفر ول بی ٹیک پلیس فرام ہاٹر اینڈ ٹو دا کولڈر اینڈ. یعنی جو اس کا ہاٹ اینڈ تھا وہاں سے جو ہیٹ ٹرانسفر اسٹارٹ ہوگا اور آپ کے پاس کولڈ اینڈ تک آئے گا، اور اس وقت تک ہیٹ ٹرانسفر آپ کے پاس ہوتا رہے گا جب تک کہ آپ کے پاس دونوں اینڈ کا ٹیمپریچر ایک جیسا نہیں ہو جاتا، جب تک کہ آپ کے پاس ایکویلیبریم ریچ نہیں کر جاتا، یعنی دونوں کا ٹیمپریچر ایک جیسا نہیں ہو جاتا، اس وقت تک آپ کے پاس ہیٹ ٹرانسفر ہوتا رہے گا. بوتھ دا مٹیریل بیہیو ڈفرینٹلی ریگارڈنگ دا ٹرانسفر آف ہیٹ. بوتھ میٹلز اینڈ نان میٹلز کنڈکٹ ہیٹ. میٹلز آر جنرلی بیٹر کنڈکٹر دین نان میٹلز. اب آپ گھروں میں اگزامپل دیکھتے ہیں آپ کی سمپل، کہ آپ جو گھروں میں چمچ یوز کرتے ہیں یا ہانڈی کی بنانے کے لیے، کوکنگ پاٹس جو یوز کرتے ہیں، ان کے جو سرے ہوتے ہیں آپ کے پاس، جو ان کے ہینڈلز ہوتے ہیں، ووڈن ہوتے ہیں. ووڈن ہینڈل اس لیے رکھے جاتے ہیں کہ آپ کے پاس جو ووڈ ہے وہ بیڈ انسولیٹر ہے، یعنی آپ کے پاس بیڈ کنڈکٹر ہے، یعنی وہ ہیٹ کو اپنے اندر ایبزارب نہیں ہونے دیتی اتنی آسانی سے، جس کی وجہ سے ہیٹ ٹرانسفر کم سے کم ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ کے پاس جو گھروں میں کوکنگ پاٹس ہوتے ہیں جن کو آپ کھانا بنانے کے لیے یوز کرتے ہیں، ان کے ہینڈلس کو ہم ووڈن کا بناتے ہیں تاکہ کم سے کم ہیٹ ٹرانسفر ہو اور آپ کا ہاتھ جلنے سے بچ سکے.